اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہیلتھ ویلتھ اینڈ ہیپینس یوٹیوب چینل کے معزز سامعین کرام، آج آپ کے سامنے ایک اور وظیفے کے ساتھ حاضر ہیں. ہر قسم کے جتنے بھی پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، یا پھر مال و زر کی ہم کو ضرورت ہے، وہ بھی انشاءاللہ پورا ہوگا. جیسا کہ ہم ہمیشہ کا وظیفے کا طریقہ ہے کہ اول آخر درود ابراہیم پڑھ لیں تو بہت بہتر ہے، دوسرا درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں. آج کا جو وظیفہ ہے، چلیے وظیفے کی طرف چلتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین. لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین. ہم کو یہ وظیفہ کرنا ہے. آپ اپنی سہولت کے حساب سے کسی بھی نماز کے بعد یا پھر سونے سے پہلے ایک وقت مقرر کر لیں. اس وقت آپ جو ہے، اس میں تعداد کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے. آپ کی وقت کے حساب سے 41 ٹائمز 41 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، 101 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، 151 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں، پھر یا 313 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں. آپ کی اپنی خود کی سہولت کے حساب سے آپ یہ وظیفہ ضرور کریں، اور اس کے بعد آپ اپنی زندگی میں ماحول میں، اور جو ہے آپ کی صحت میں، یا پھر مالی جو مسائل ہیں اس کے اندر، یا دوسرے جو دیگر مسائل ہیں اس کے اندر آپ تبدیلی ضرور بہ ضرور دیکھیں گے. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب لوگوں کو صحت و عافیت عطا فرما، ہر چیز سے مالا مال فرما، اور خاتمہ ایمان بالخیر فرما. آپ سے ایک ادبن گزارش ہے کہ اس چینل کے پر آپ نے اس چینل کو جو اپنی محبتوں سے نوازا ہے، ہیلتھ ویلتھ اینڈ ہیپینس یوٹیوب چینل کو، ایک اور ہمارا نیوز چینل ہے جس کا نام ہے حیدرآباد کے گلیاروں میں، یہ بھی یوٹیوب چینل ہے. اس چینل کے ڈسکرپشن میں اس کا لنک دیا گیا ہے. آپ ضرور بہ ضرور آپ اس چینل نیوز چینل حیدرآباد کے گلیاروں کو بھی آپ محبتوں سے نوازیں. بہت بہت شکریہ. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.